अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। सियासत आमना खान किस्त नंबर 2। मिरहा सुबह यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो रही थी। मरियम महर पहले ही तैयार होकर नीचे जा चुकी थी। मिरहा यूनिवर्सिटी आई। आज उसका पेपर था। महर ऑफिस आई और सीधा अपने ऑफिस रूम की तरफ गई। उसने गाजियान का भेजा हुआ पेपर रीड किया। फिर उसने गाजियान को फ़ोन पर मैसेज भेजा, मुझे आपका आइडिया पसंद नहीं आया, मैं इसमें कुछ चेंजेस करना चाहती हूँ। गाजियान ने मैसेज सीन कर लिया पर जवाब नहीं दिया। गाजी कल रात की वजह से गुस्से में था। महरमा ने जब देखा गाजी ने इसका मैसेज सीन कर लिया है पर जवाब नहीं दिया तो महरमा को भी गुस्सा आ गया। शेर अली साहब आज घर पर नहीं थे क्योंकि आज इनके दोस्त ने उनसे मिलने आया था, जो तो 3 साल से अपनी फैमिली के साथ अमेरिका रह रहा था। असद अली शेर अली का बचपन का दोस्त था। असद अली का एक बेटा है जो कि यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। असद अली की बीवी डॉक्टर है। असद अली के बेटे का नाम असफंदयार खान है। माशाल्लाह कितना बड़ा हो गया है असफंदयार, 2 साल में बिल्कुल बदल गया है। शेर अली ने मुस्कुराते हुए कहा, जी अंकल, पर आप वैसे की वैसे ही स्मार्ट और हैंडसम हैं। असफंदयार ने भी मुस्कुराकर कहा। अरे बेटा, असफंदयार की बात पर वहाँ मौजूद सब लोग एक साथ हंसे। बच्चियाँ किधर है, नजर नहीं आ रही? असद अली ने नॉर्मल अंदाज में पूछा। मरियम कॉलेज, मिरहा यूनिवर्सिटी और महर ऑफिस है। छोटी दोनों का आज पेपर था और महर की मीटिंग थी। शेर अली ने नॉर्मल अंदाज में कहा। ओह माशाल्लाह, अल्लाह कामयाब करे। असद अली ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। आमीन, नूर बेगम और शेर अली ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके बाद मिलकर सबने लंच किया। रात को महर गाजियान की वजह से बहुत गुस्से में थी। वो डिनर पर भी नहीं आई। नूर बेगम ने खाना इसके रूम में भिजवा दिया था। मिरहा अपने रूम में फ़ोन यूज़ कर रही थी। इसके फ़ोन पर अननोन नंबर से मैसेज आया। अस्सलाम वालेकुम मिरहा। अननोन, अहद शाह मीर। मिरहा, मैं नहीं जानती आपको, नंबर किधर से लिया आपने? नंबर लेना कौन सा मुश्किल काम है? अहद ने कंधे उचकाते जवाब दिया। अपनी बकवास बंद करो, सीधी तरह बताओ कौन हो और किधर से लिया नंबर और मैसेज करने का मकसद। मिरहा का लहजा इंतहाई सख्त था। मैंने आपको कुछ अर्सा पहले यूनिवर्सिटी में देखा, अपने दोस्त से मिलने आया था। नंबर मैंने अपने कुछ इख्तियारात इस्तेमाल करके लिया। मिरहा ने कैसे इख्तियारात? मिरहा ने पूछा। पर्सनल है, नहीं बता सकता। किसने ये मैसेज किया है? आप मेरे साथ दोस्ती करेंगी? अहद ने नॉर्मल अंदाज में पूछा। मैं लड़कों से दोस्ती नहीं करती, बेगैरत इंसान। जाओ अपनी बहन को दोस्त बनाओ, बल्कि तुम्हारी बहन भी तुम्हारी जैसी ही होगी, लड़कों से बातें करती होगी। जाओ इस पर ध्यान दो। अगर आप मैसेज किया तो बाबा को बता के जेल के अंदर करवा दूंगी। मिरहा ने नंबर ब्लॉक कर दिया। मिरहा गुस्से में कुछ ज़्यादा ही बोल गई थी। अभी 5 मिनट गुजरे थे, मिरहा को एक दूसरे नंबर से मैसेज आया। माफ़ी मांगो, जो कुछ भी तुमने बोला है, वरना अच्छा नहीं होगा। यह हद का दूसरा नंबर था। ओह, मैं तो डर गई। मेरी जूती मांगती है माफ़ी। जाके अपनी बहन को देखो, अपने किसी आशिक के साथ भाग ना जाए। ये बोलते हुए मिरहा बेख्तियार हंस पड़ी। अपनी बकवास बंद करो। मैं बोल रहा हूँ माफ़ी मांग लो, मामला इधर ही ख़त्म हो जाएगा। मैं दोबारा तुम्हें मैसेज नहीं करूँगा। अहद ने शदीद गुस्से से कहा। मैं माफ़ी नहीं मांगूंगी, जो करना है कर लो। मिरहा ने बेपरवाह अंदाज में कहा। मैं बता रहा हूँ, मैंने अभी तुम्हारे घर आ जाना है और फिर तुम्हारा वो हाल करूँगा कि सारी ज़िंदगी याद रखोगी। मिरहा समझ रही थी कि कोई कम उम्र लड़का है, इसलिए इसे फजूल धमकी दे रहा है। अच्छा जी, ऑनलाइन बदमाशी, हिम्मत है तो आर कर दिखा। तुम जैसे कुत्तों के लिए हमने अपने गेट पर गार्ड्स खड़े किए हुए। मिरहा ने एक बार फिर बेपरवाही से कहा। अगर आए भी तो अपनी टांगों पर वापस नहीं जा सकोगे। मिरहा ने उसे डराना चाहा। बस इंतज़ार करो अब तुम। जाओ जाओ, बहुत देखे हैं तुम जैसे आवारा। मिरहा, तुम्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है मैं कौन हूँ। मुझे अंदाज़ा लगाने का कोई शौक भी नहीं है। भाड़ में जाओ। मिरहा ने उसे फिर से ब्लॉक कर दिया। इसके बाद मिरहा बेफिक्र होकर सो गई। 2 घंटे बाद पूरे शेर अली मैंशन में गोलियों का शोर था। गार्ड ने शेर अली को कॉल की। सब लोग डर के उठ गए। मिरहा भी डर के उठ गई, पर वो कमरे से बाहर नहीं आई। शेर अली गेट पर आए। क्या तमाशा लगाया हुआ है, कौन हो तुम? शेर अली रौबदार लहजे में पूछा। अहद के साथ 4 लोग और भी थे जो साथ फायरिंग कर रहे थे। शेर अली को देखकर उन्होंने फायरिंग बंद कर दी। मिरहा को कुछ गलत होता महसूस हुआ। वो अपने कमरे की खिड़की से देख रही थी। अब इसके हाथ पांव कांप रहे थे। मैं शाह मुराद खान का बेटा हूँ, अहद मीर शाह। अहद ने शेर अली को अपना तारुफ करवाया। इस इलाके के MNA का बेटा हूँ, यहाँ हमारा सिक्का जलता है। अहद ने फ़ख्रिया अंदाज में कहा। MNA के बेटे हो तो इसका मतलब ऐसे बदमाशी करोगे? शेर अली ने सख्त लहजे में कहा। अभी पुलिस को कॉल करता हूँ।
शेर अली ने कॉल मिलाई। अंकल कोई फ़ायदा नहीं है, टाइम ज़ाया नहीं करें, अपनी बेटी मिरहा को बुलाएं। आहद ने अपना गुस्सा जब्त करते हुए कहा, क्या बकवास कर रहे हो, दफ़ा हो जाओ इधर से, तुम्हारी जान ले लूँगा। शेर अली का लहजा इंतहाई सर्द था। अगर मेरी बेटी का नाम भी लिया तो अच्छा नहीं होगा। शेर अली और आहद दोनों एक दूसरे को सर्द नज़रों से देख रहे थे। अंकल, आपकी बेटी ने मेरे साथ बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की है, मेरी बहन तक गई है। आहद ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, मैं अपनी बहन के मामले में कंप्रोमाइज़ नहीं करता। अब इसे बुलाएं, वो मेरे साथ जाएगी। आहद ने पुरसकून अंदाज में कहा, मिरहा तुम्हारे साथ नहीं जाएगी, मेरी इज्जत का तमाशा नहीं बनाओ, चले जाओ। शेर अली ने भी एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। थोड़ी देर बाद पुलिस की गाड़ी भी वहां पर आ गई। इंस्पेक्टर साहब पुलिस वाली गाड़ी से बाहर निकल आए और चलते हुए आहद और शेर अली के पास आ खड़े हुए। अरे आहद साहब, आप इधर? पुलिस वाले ने हैरत से पूछा। जी बस थोड़ा सा मसला हो गया था, आहद ने नॉर्मल अंदाज में कहा। अभी हल कर देते, इंस्पेक्टर साहब ने संजीदा अंदाज में कहा। आप अंकल से बात करें, मैं आता हूँ। आहद ये कहता इस जगह से थोड़ा दूर जाकर खड़ा हुआ। इसके गार्ड्स बंदूकें लेके वहीं एक तरफ खड़े थे। आहद थोड़ा दूर हुआ, उसने मिरहा को कॉल की। मेहरमा, मरियम और नूर बेगम मिरहा के रूम में ही थी। मिरहा मुसलसल रो रही थी। मिरहा चुप कर जाओ, रोने से क्या होगा, पापा संभाल लेंगे। मेहरमा ने नरमी से उसे समझाया। मिरहा के फ़ोन पर आहद की कॉल आई। मिरहा ने जल्दी से कॉल उठाई। आई एम सॉरी, प्लीज़ चले जाओ, मिरहा ने रोते हुए कहा। ना मेरी जान, सॉरी का टाइम ख़त्म हुआ, तुम्हें लिए बगैर मैं यहाँ से नहीं जाने वाला। सारी रात फायरिंग करता रहूँगा। चुप करके नीचे आ जाओ अगर तुम मज़ीद तमाशा नहीं चाहती। आहद ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। मैं नीचे नहीं आऊँगी, मिरहा ने घबराते हुए कहा। अच्छा ऐसा करते हैं, तुम नीचे आकर मुझसे माफ़ी मांग लो, मैं वापस चला जाऊँगा, आहद ने अब की बार नरम लहजे में कहा। जबकि यह लहजा मामूल से हटकर था। मिरहा को हैरत हुई, अचानक उसका लहजा कैसे बदल गया। पक्का चले जाओगे? मिरहा ने आंसू साफ करते हुए तस्दीक चाही। हाँ चला जाऊँगा, आहद ने अब की बार मुस्कुराते हुए कहा। यह मायने खेज मुस्कुराहट थी जो वो सोच चुका था। अब इस मिरहा इससे नावाकिफ थी। आहद मिरहा से बात करके वापस शेर अली और इंस्पेक्टर साहब के पास आ खड़ा हुआ। शेर अली ने इंस्पेक्टर साहब को सब बताया। इंस्पेक्टर साहब, यह लड़का आधी रात को इधर आकर बदमाशी कर रहा है, इसको गिरफ्तार करें और ले जाएं यहाँ से। बेटियों वाला घर है, ये कोई शरीफों वाला काम नहीं है। शेर अली ने आहद की तरफ देखते हुए गुस्से से कहा। अरे शेर अली साहब, ये एमएनए का बेटा है, हम कैसे इसको गिरफ्तार कर सकते हैं? हम अपनी नौकरी से हाथ नहीं धोना चाहते। आप बात करके मसला हल कर लें। आहद साहब, आप क्या चाहते हैं? कमिश्नर पुलिस वाले ने संजीदगी से पूछा। सर, आपका काम ख़त्म हुआ, अब आप जा सकते हैं, आहद ने मुस्कुराते हुए कहा। शेर अली गुस्से से कभी आहद को और कभी कमिश्नर को देख रहे थे। पुलिस वाले वहाँ से चले गए। शेर अली हैरत से इसको जाता हुआ देख रहा था। आप ही वो बोल रहे हैं नीचे आकर माफ़ी मांगो, मैं चला जाऊँगा, मिरहा ने मेहरमा की तरफ देखते हुए कहा। नहीं मिरहा, तुम नीचे नहीं जाओगी, बाबा संभाल लेंगे, मेहरमा ने उसे मना किया। आप ही प्लीज़ मुझे जाने दें, सब लोग देख रहे हैं, वो बोल रहा है सारी रात बाहर खड़ा रहेगा, मिरहा ने घबराते हुए कहा। खुदा खारत करे इस आवारा इंसान को, नूर बेगम ने सर्द लहजे में कहा। मरियम खामोशी से एक तरफ बैठी थी। वह चारों हद से ज़्यादा परेशान थी। इनकी इज्जत का मामला था, कभी ना कभी तो बाहर निकलूंगी, प्लीज़ जाने दें, मिरहा ने इल्तिजाई अंदाज में कहा। मुझे सुबह यूनिवर्सिटी जाने के लिए भी तो बाहर जाना है ना, अगर वो यूनिवर्सिटी आ गया तो? उसे मेरी यूनिवर्सिटी का भी पता है, अगर उसने वहाँ पर आकर तमाशा कर दिया फिर? मिरहा ने परेशानी से कहा। मेहरमा थोड़ी देर खामोश रही, जबकि नूर बेगम खिड़की के करीब खड़े होकर नीचे देख रही थी। अच्छा रुको, मैं भी साथ आती हूँ, मेहरमा ने कहा। मिरहा और मेहरमा नीचे आई। शेर अली ने सर्द नज़रों से मिरहा की तरफ देखा। मिरहा ने शर्मिंदा होकर नज़रें झुका ली। बेटा, आप बाहर क्यों आई हैं? शेर अली ने मेहरमा की तरफ देखते हुए कहा। अभी शेर अली बोल ही रहे थे कि आहद ने एकदम से गन मिरहा की तरफ की और उसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। बाबा, मिरहा ने जोरदार चीख मारी। बाबा मुझे बचाएं, गाड़ी में बैठो, आहद ने ऊंची आवाज़ में कहा। मेहरमा हैरत से आहद को देख रही थी। छोड़ दो मेरी बहन को, मेहरमा ने आगे बढ़कर मिरहा को छुड़ाने की कोशिश की। आहद के गार्ड्स ने बंदूक का रुख मेहरमा की तरफ किया। इसने तुम्हें आवारा समझकर वो सब बोल दिया था, वो माफ़ी मांग रही है ना? मेहरमा ने घबराते हुए कहा। मिरहा मुसलसल आंसू बहा रही थी। आहद की गिरफ्त इसकी बाजू पर बहुत सख्त थी। माफ़ी का टाइम ख़त्म हुआ, मैं गलती की सज़ा देता हूँ, फिक्र न करें, जाते ही निकाह कर लूँगा, आहद ने पुरसकून अंदाज में कहा। मेहरमा का दिल कर रहा था इस शख्स का मुंह नोच ले। बाबा नहीं, आहद प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं करना निकाह, मैं नहीं जाना तुम्हारे साथ।
مرحا نے روتے ہوئے ہچکیوں کے ساتھ کہا۔ اس کے منہ سے الفاظ نہیں ادا ہو رہے تھے۔ خاموش۔ احد نے مرحا کے ہونٹوں پر گن کی نوک رکھی۔ مرحا بہت ڈر گئی۔ اس کی آواز حلق میں ہی پھنس گئی تھی۔ احد نے مرحا کو کار میں بٹھایا۔ مہر نے اپنی بابا کا بازو ہلایا۔ بابا کچھ کریں، اسے لے کر جا رہا ہے۔ احد کی کار سے ایک دیوار کی شکل میں مہرماں اور شیر علی کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ نور بیگم اور مریم بھی بھاگ کر نیچے آئی تھیں۔ شیر علی خاموش ہو کر کھڑے تھے۔ کارڈز انکل، ان کو روکیں، وہ میری بہن کو لے کر جا رہا ہے، مہرماں نے اپنی چوکیدار کو بولا۔ احد نے گاڑی سٹارٹ کی۔ احد مرحا کو لے کر وہاں سے چلا گیا۔ احد کے گارڈز ابھی بھی بندوق کا رخ ان سب کی طرف کر کے کھڑے تھے۔ تھوڑا دور جا کر احد نے اپنے ایک گارڈ کو میسج کیا، واپس آ جاؤ۔ ابھی احد اور اس کے گارڈز گئے ہی تھے، شیر علی زمین پر گر گئے۔ وہ بے ہوش ہو گئے۔ بابا، مہرماں نے شیر علی کو ہلایا۔ بابا، بابا آنکھیں کھول لیں، بابا پلیز، بابا اٹھ جانا بابا۔ مریم اور مہرماں مسلسل رو رہی تھی۔ چوکیدار نے شیر علی کو گاڑی میں بٹھایا اور ان کو ہسپتال لیا۔ ڈاکٹرز نے ان کا چیک اپ کیا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹرز باہر آئے۔ ڈاکٹر، میرے بابا کیسے ہیں؟ مہرماں نے فکر مندی سے پوچھا۔ ان کی حالت بہت سیریس ہے، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، آپ لوگ دعا کریں سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈاکٹر اپنے پروفیشنل انداز میں بات کر کے چلا گیا۔ مریم مسلسل رو رہی تھی۔ مریم حوصلہ کرو، کچھ نہیں ہوگا۔ نور بیگم نے مریم کو سینے سے لگایا۔ مہرماں کے فون پر غازیان کی کال آئی۔ مہرماں نے کال اٹھائی۔ اگر چینجز ہو گئے ہیں تو مجھے پیپر سینڈ کر دو۔ مہر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ غازیان بابا، کیا ہوا انکل کو؟ آپ رو رہی ہیں؟ میں ہسپتال میں ہوں، بابا کو ہارٹ اٹیک آیا ہے، مہر نے کہا۔ مجھے ہسپتال کی لوکیشن بھیجو، میں آ رہا ہوں، پریشان نہیں ہوں، کچھ نہیں ہوتا انکل کو، غازیان نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ مرحا مسلسل رو رہی تھی۔ رونا بند کر دو ورنہ بہت برا پیش آؤں گا، مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، مرحا چیختے ہوئے کہنے لگی۔ احد کی عمر 29 سال ہے اور وہ ایک پرکشش مرد تھا۔ اس کی آنکھیں سیاہ کی تھیں جو کسی کو بھی اپنے سحر میں جکڑ سکتی تھی۔ اوپر سے گھنی داڑھی اسے اور روبدار بنا رہی تھی۔ مجھے واپس جانے دو، میں پاک دامن نہیں ہوں، میں اچھی لڑکی نہیں ہوں، مرحا نے یکدم بولا۔ احد ایک دم سے گاڑی روکی اور پھر ایک جھٹکے سے مرحا کا منہ دبوچا۔ کیا بولا تم نے؟ احد نے سرد لہجے میں کہا۔ میں پاک دامن نہیں ہوں اور یقیناً آپ ایک ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرو گے، مرحا نے گھبراتے ہوئے کہا جبکہ وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ اپنی بکواس بند کرو، تم جھوٹ بول رہی ہو، اگر یہی بات ہے تو میں تمہیں اپنے پاس ویسے ہی رکھوں گا، احد نے بے پرواہ انداز میں کہا۔ مرحا کا خیال تھا وہ جھوٹ بولے گی تو احد اسے واپس چھوڑ آئے گا۔ سزا تو تمہیں مل کر ہی رہے گی، احد نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ احد کے اندر غصے کی آگ بھڑک رہی تھی۔ اس کی محبت، مرحا پہلے کسی کے ساتھ تعلق میں ہے، اس کا دماغ خراب ہو رہا تھا۔ وہ کافی عرصہ پہلے سے اسے پسند کرتا تھا، پر اس کا مرحا سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ کون ہے وہ لڑکا جس کے ساتھ تم نے تعلق بنایا؟ احد نے سرد لہجے میں پوچھا۔ وہ نہیں جانتا تھا وہ یہ سوال کیوں پوچھ رہا ہے۔ نہیں بتاؤں گی، تم اسے بھی نقصان پہنچا دو گے، مرحا نے اب کی بار سخت لہجے میں کہا۔ احد نے غصے سے مرحا کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں لال سرخ ہو رہی تھیں۔ باقی کا راستہ وہ دونوں خاموش رہے۔ مرحا کو ڈر لگ رہا تھا۔ اگلے لمحے اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، پتہ نہیں اسے کہاں لے کے جا رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے سفر کے بعد احد نے اپنے گھر کے سامنے گاڑی روکی۔ مرحا کو بازو سے پکڑ کر باہر نکالا اور کھینچتے ہوئے اندر کی طرف لے گیا۔ مرحا بھرپور مزاحمت کر رہی تھی، سب پر بے سود رہا۔ اندر آ کر احد نے اس کو ایک جھٹکے سے چھوڑا۔ وہ لڑکھڑائی اور زور سے فرش پر گری۔ گاڑی کی آواز سن کر سمل بھی باہر آ گئی۔ جب تک احد باہر ہوتا تھا سمل جاگتی رہتی تھی، اس کے گھر آنے کا انتظار کرتی تھی۔ احد نے سمل کی پرورش خود کی۔ سمل 15 سال کی بچی ہے۔ سمل 3 سال کی تھی جب سمل اور احد کی ماما وفات پا گئی تھی۔ احد کے باپ نے دوسری شادی کر لی تھی۔ بھائی، یہ کون ہے؟ سمل نے حیرت سے پوچھا۔ کام والی ہے، آج کے سارے کار کے کام اس سے کروانا، احد نے نارمل انداز میں کہا۔ تمہاری ماں ہوگی کام والی، مرحا نے غصے سے بولا۔ احد کی آنکھیں ایک دم غصے سے لال ہوئیں۔ مرحا ایک مغرور لڑکی تھی اور اپنے بارے میں ایک بھی لفظ غلط برداشت نہیں کرتی تھی۔ اس نے مرحا کو گردن سے پکڑا۔ تمہاری ہمت کیسے میری ماں تک جانے کی؟ احد نے ذرا روبدار آواز میں اونچی کہا۔ مرحا کو اپنی سانسیں بند ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ احد کی گرفت بہت سخت تھی۔ بھائی چھوڑ دے، مر جائے گی، سمل نے بہت مشکل سے مرحا کو احد سے چھڑوایا۔ مرحا لمبے لمبے سانس لے رہی تھی، بہت کا خون خوار نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ سمل، اس کو ادھر سے لے جاؤ ورنہ اس کو میں جان سے مار دوں گا، احد نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ نامرد ہو تم جیسے مردوں کا زور صرف عورت پر چلتا ہے، مرحا نے سرد مہرے سے کہا۔ احد پھر مرحا کی طرف بڑھنے لگا۔ سمل اس کے آگے آ کر کھڑی ہو گئی۔
समल अपने भाई को पहली दफ़ा इतने गुस्से में देख रही थी। गुड़िया, अब अपने रूम में जाओ, नहीं मारता इसको। अहद ने प्यार से कहा। नहीं भाई, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे आप पहले सारी बात बताएं। सिमल ने परेशानी से कहा। मेरा बहुत ज़्यादा डर गई थी। समल बच्चा, रूम में जाओ, सुबह बात करेंगे, अहद ने नरमी से कहा। मेरा डर रही थी पर जबान चलाने से बाज नहीं आ रही थी। जब जब बोलती थी अहद के गुस्से को दावत देती थी। तुम्हारी भी एक बहन है, जो कुछ तो मेरे साथ करो और इसके साथ भी हो सकता है। मिरहा ने एक बार फिर अपनी जबान के जौहर दिखाए। अहद हर चीज़ बर्दाश्त कर सकता था, पर जब बात सिमल पर आए तो बर्दाश्त करना नामुमकिन था। अहद एक बार फिर मिरहा की तरफ बढ़े। उसने मिरहा को अब बालों से पकड़ा था। तुम्हारी जबान काट दूंगा। अहद, छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। अहद ने सुर्ख आंखों से मिरहा की आंखों में देखा था। तकलीफ के बायस मिरहा की आंखों में आंसू आ गए। 15 साल की सिमल में इतनी हिम्मत और ताकत नहीं थी कि मिरहा को अहद की मजबूत गिरफ्त से बचाती। फिर भी वो मुसलसल कोशिश कर रही थी। अगर तुमने सिमल के बारे में एक लफ्ज़ भी गलत मुंह से निकाला, जान से मार दूंगा। मिरहा की आंखें पानी से भरी थी। सिमल खुद बहुत ज़्यादा डर गई थी। अहद ने एक झटके से मिरहा को छोड़ा। सिमल, इसको गेस्ट रूम में ले जाओ, ये कहता हुआ वहाँ से चला गया। इसका रुख अपने कमरे की जानिब था। सिमल मिरहा को गेस्ट रूम में ले आई। मिरहा ने अंदर जाते ही दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर दिया और फिर लॉक कर दिया। अगली सुबह सिमल नाश्ते वाली ट्रे लेकर मिरहा के दरवाजे तक आई। इसने 2-3 दफ़ा दरवाज़ा बजाया। मिरहा ने कोई जवाब नहीं दिया। मिरहा, आप ही नाश्ता कर लें, बाहर आ जाएं प्लीज़। मिरहा ने एकदम से दरवाज़ा खोला। क्या मसला है तुम्हारे साथ? क्यों पागलों की तरह दरवाज़ा नॉक कर रही हो? दफ़ा हो जाओ इधर से। मिरहा ने सिमल को एक साथ इतनी बातें सुना दी और डांटा भी। सिमल की आंखों में पानी आ गया। सिमल से भी कभी भी किसी ने इस अंदाज में बात नहीं की थी। सिमल ने ट्रे मिरहा की तरफ बढ़ाई। मैं नाश्ता देने आई थी, मुझे लगा आप भूखी होंगी। सिमल ने मासूमियत से कहा। मिरहा ने एक झटके से ट्रे को हाथ मारकर नीचे फेंक दिया। नहीं करना मुझे नाश्ता, अपनी हमदर्दियाँ अपने पास रखो। ट्रे गिरने पर सिमल ने जोरदार चीख मारी, जिसकी आवाज़ ऊपर अहद को भी गई। अहद, जो अपने कमरे में तैयार हो रहा था, भागकर नीचे आया। वो सारा मंजर देख चुका था और अपनी बहन की प्यार आंखों में भी आंसू भी। सिमल भागकर वहां से चली गई। अहद जुनूनी अंदाज में मिरहा की तरफ बढ़ा। तुम्हें रात को समझाया था ना, अगर अब मेरी बहन के साथ बदतमीजी की या इसकी आंखों में तुम्हारी वजह से एक भी आंसू आया, मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा कि सारी जिंदगी याद रखोगी। अहद का अंदाज बहुत सख्त था। अहद गुस्से से वहां से चला गया। तुम न देखो मैं तुम्हारी बहन के साथ करती क्या हूँ। तुमने उसकी वजह से मुझ पर हाथ उठाया ना, अब अंजाम के लिए तैयार रहो। मिरहा ने मुस्कुराते हुए कहा, पर यह मुस्कुराहट पुरसरार थी। मिरहा की आंखें सुर्ख हो रही थी, जैसे सारी रात जागती रही हो। मामा, आप लोग घर चले जाएं, मैं बाबा के पास हूँ। मेहरमा ने नॉर्मल अंदाज में कहा। आप कल रात से इधर हैं, थक गई होंगी। मेहरमा फिक्रमंद थी। बेटा, मैं नहीं जाऊंगी जब तक इनको होश नहीं आ जाता। नूर बेगम ने अफसरदा से लहजे में कहा। थोड़ी देर बाद डॉक्टर बाहर आया। आप लोग पेशेंट से मिल सकते हैं, इनको होश आ गया है, डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा। पर कोशिश करें इनसे ज़्यादा गुफ्तगू ना करें और इनसे कोई भी बात ऐसी ना करें जिनसे इनको परेशानी हो। डॉक्टर एक बार फिर अपने प्रोफेशनल अंदाज में बात करके चला गया। ठीक है डॉक्टर साहब, मेहरमा ने खुशी से कहा। वो कल रात से अपने बाबा के होश में आने की दुआएं मांग रही थी। गाजियान भी कल रात से अस्पताल में ही था। अहद अपने बाबा के साथ सियासत में था और वो इस साल इलेक्शन भी लड़ रहा था। ऐसा हो ही नहीं सकता इंसान सियासत में और उसके दुश्मन ना हो। मेहराब शाह अहद का सबसे बड़ा दुश्मन है। अहद जब सियासत में नहीं था, मेहराब और अहद बहुत अच्छे दोस्त थे। मेहराब ने अहद को मना किया था कि सियासत में ना हो। मेहराब अहद से पहले सियासत में था और फिर दोनों दोस्त एक दूसरे की मुखालिफ पार्टियों में बदल गए। कभी कभी अहद को बहुत दुख होता था कि इतना अच्छा गहरा दोस्त उसका दुश्मन बन गया। दोस्त का बदल जाना सबसे ज़्यादा तकलीफ देह है। मेहराब और अहद दोनों इस साल इलेक्शन लड़ रहे थे। शेर अली को होश आ गया था। सब लोग खामोशी से इनके इर्द गिर्द खड़े थे। किसी के पास भी कुछ कहने के लिए कुछ नहीं था। शुक्र है बाबा, आपको होश आ गया। मेहरबान नम आंखों के साथ मुस्कुराते हुए बोली। मेरी मिरहा, मेरी बच्ची किधर है मेरी मिरहा? शेर अली ने रोते हुए पूछा। मिरहा जाने अनजाने में अपनी फैमिली को बड़ी परेशानी और दुख में मुब्तला कर गई थी। मेहरबान ने गाजियान को सारी बात बताई थी। उसने अपने कुछ इख्तियारात इस्तेमाल करके अहद का नंबर हासिल कर लिया था। उसने बोला था कि वह मुरहा को वापस लाने की कोशिश करेगा। बाबा आ जाएगी वापस, आप परेशान ना हो। मेहरमा ने अपने बाबा को तसल्ली दी। नूर बेगम भी रो रही थी। वह इसके साथ कुछ कर देगा। शेर अली ने अफसरदा से लहजे में कहा। नहीं करता कुछ बाबा, आप क्यों ऐसे सोच रहे हैं? आप परेशान नहीं हो, आपकी तबीयत फिर से ख़राब हो जाएगी। मेहरमा ने फिक्रमंदी से कहा। बाबा, मेरा आप ही आ जाएगी, प्लीज़ आप ठीक हो जाए। मरियम ने अपने बाबा का हाथ पकड़ते हुए कहा।
میں مرحا کو واپس لے آؤں گی، آپ سب فکر نہ کریں، مہرما نے اپنے گال سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ سچ میں مہرما ایک بہادر لڑکی تھی۔ ماما آپ لوگ گھر جا کر ریسٹ کریں، مرلین بھی تھک گئی ہے، رات سے جاگ رہی ہے، مہرما نے ایک بار پھر فکر مندی سے کہا۔ آئے میں آپ لوگوں کو گھر چھوڑ آتا ہوں، غازیان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ غازی بھی بہت تھک گیا تھا، وہ گھر جا کر ریسٹ کرنا چاہتا تھا۔ اس کے بعد سب لوگ وہاں سے چلے گئے اور اب وہاں پر صرف مہرما تھی۔ تھوڑی دیر بعد نرس روم میں آئی۔ جی ہمیں یہ میڈیسن چاہیے، یہ لے کر آئیں، ان کو ناشتے کی بات دینی ہے۔ نرس نے مہرما کو ایک پیپر دیا جس پر میڈیسن کا نام لیتا۔ اچھا میں لے کر آتی ہوں۔ مہرما کو گئے اب تھوڑا ہی وقت گزرا تھا کہ شیر علی کے روم میں شہوار آیا۔ اس کے ہاتھ میں پھولوں کا بکے بھی تھا۔ کیسے ہیں انکل؟ شہوار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شیر علی نے سرد نظروں سے اس کی طرف دیکھا، منہ سے کچھ بھی نہ بولے۔ آپ کو پتہ ہے سب لوگ بول رہے ہیں کہ آپ کی بیٹی مرحا اپنے کسی عاشق کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ شیر علی کی آنکھیں غصے سے پھیلی۔ ان کو دل کے مقام پر درد ہو۔ انکل جی مجھے نہیں لگتا اب آپ بچ پائیں گے، اتنی ذلت کی زندگی جینے سے بہتر بندہ مر ہی جائے۔ شہوار نے حقارت سے کہا۔ آپ بالکل بھی فکر نہ کریں، آپ کے اوپر جاتے ہی آپ کی کمپنی اور گھر کی حفاظت کی ذمہ داری اور میری ہے، اور مہرما بھی میری ہے، شہوار نے ہنستے ہوئے کہا۔ اس دن اس نے مجھے تھپڑ مارنے کی بہت بڑی غلطی کی ہے۔ سزا تو اسے ضرور ملے گی، شہوار نے سرد لہجے میں کہا۔ شیر علی میں اٹھنے کی ہمت نہیں تھی، ورنہ بھی اس خبیث شخص کا منہ توڑ دیتے۔ شہوار شیر علی کی گردن دبانے کے لیے آگے ہی بڑھا تھا کہ مہرما وہاں آ گئی۔ شہوار جلدی سے پیچھے ہو گیا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ مہرما نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ انکل سے ملنے آیا تھا، مجھے بہت فکر ہو رہی تھی۔ دفع ہو جاؤ ادھر سے، مہرما نے خونخوار لہجے میں کہا۔ ارے ریلیکس، ہونے والے شوہر سے ایسے بات نہیں کرتے، شہوار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ چلے جاؤ ورنہ گارڈ کو بلوا کے دھکے مروا کے باہر نکالوں گی، مہرما نے تلخی سے کہا۔ اس تھپڑ کا بدلہ میں تم سے لے کر رہوں گا، شہوار نے بھی اب کی بات سخت لہجے میں کہا۔ غازیان تمہیں چاند سے مار دے گا، مہرما نے کہا۔ وہ نہیں جانتی تھی اس نے غازیان کا نام کیوں لیا۔ مجھے پتا ہے وہ جھوٹ تھا، تمہاری منگنی نہیں ہوئی، شہوار نے بے پرواہ انداز میں کہا۔ شادی تو تمہاری میرے سے ہی ہوگی، تم دیکھو میں تمہارے ساتھ کرتا کیا ہوں، شہوار نے مہرما کو دھمکی دی۔ تمہیں پوری دنیا کے سامنے ذلیل کروں گا، کسی کو شکل نہیں دکھا سکو گی، شہوار نے مہرما کو ڈرانا چاہا۔ جو دوسروں کو ذلیل کرنے کے منصوبے بناتے، اللہ تعالیٰ ذلیل و خوار ان کو خود کرتا ہے، اس ذات کے ہاتھ میں ہے جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت۔ گیٹ آؤٹ، مہرما نے اونچی آواز میں بولا تھا۔ شہوار غصے سے وہاں سے چلا گیا۔ مہرما شیر علی کے پاس آئی، وہ لمبے لمبے سانس لے رہی تھی۔ ان کی حالت ایک دم خراب ہو گئی۔ مہرما بھاگ کر باہر گئی۔ ڈاکٹرز جلدی آئیں، ڈاکٹرز۔ غازیان نور بیگم اور مریم کو گھر چھوڑ کے جانے کے بعد اپنے گھر واپس آ گیا۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا۔ وہ جوتے سمیت بیڈ پر ہی لیٹ گیا، کوٹ اتار کر اس نے سائڈ پر پھینک دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد شاذر کمرے میں آیا۔ شاذر غازیان کا چھوٹا بھائی ہے۔ غازیان کی عمر 32 ہے اور شاذر کی 24 ہے۔ غازیان شاذر کو اپنے بچے کی طرح ٹریٹ کرتا ہے۔ شاذر اور غازیہ کی ماما پاپا دونوں بزنس کی وجہ سے مصروف رہتے ہیں، اس لیے غازیان شازی کا بہت خیال رکھتا تھا۔ شاذر غازیان کو اپنا سب کچھ مانتا تھا، اس کا ہر حکم بجا لاتا تھا۔ شاذر غازیان کے روم میں آیا جو جوتے سمیت سو رہا تھا۔ شاذر نے غازیان کے جوتے اتارے، پھر اس پر کمبل دیا۔ شاذر روم سے باہر آیا، اس نے گاڑی کی چابی اٹھائی۔ غازیان شاذر کو اپنے ساتھ بزنس میں شامل کرنا چاہتا تھا، پر اس کا بالکل بھی اس سب میں انٹرسٹ نہیں تھا۔ وہ کچھ عرصے پہلے یونیورسٹی سے فری ہوا تھا۔ رات کو احد واپس آیا، مرحا اپنے کمرے میں ہی تھی۔ احد اور سمر ڈنر ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے۔ مرحا ایک دم کمرے سے باہر آئی۔ اس نے باہر آتے ہی احد کو گریبان سے پکڑا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے مارنے کی؟ میرے ماما پاپا نے آج تک مجھے ہاتھ نہیں لگایا۔ مرحا بہت طیش میں لگ رہی تھی۔ احد پرسکون ہو کے کرسی سے اٹھا۔ مرحا کا قد احد سے بہت چھوٹا تھا۔ مرحا کے دونوں ہاتھ ابھی بھی اسے گریبان پر تھے۔ احد نے اپنے دونوں ہاتھ مرحا کے ہاتھ پر رکھے، گرفت سخت کی۔ آج تو تم نے میرا گریبان پکڑ لیا، آئندہ یہ غلطی نہیں کرنا، بد کردار عورت، احد نے سرد لہجے میں کہا۔ مرحا کی آنکھیں غصے سے پھیلی۔ میں بد کردار نہیں ہوں، مرحا نے تڑپ کر کہا۔ بد کردار لوگ خود کو بد کردار نہیں کہتے، احد نے دھیمے مگر سخت لہجے میں کہا۔ میں نے جھوٹ بولا تھا، میرا دامن پاک ہے، میں بد کردار نہیں ہوں۔ میں کیسے یقین دلاؤں؟ اللہ کی قسم میں بد کردار نہیں ہوں، مجھے میرے پاپا کی قسم، مرحا نے روتے ہوئے بولا۔ مرحا اگر جذبات میں سچ بول گئی تھی، پر اب اس پر سچ وہ اس کا بھاری پڑنے والا تھا۔ جاؤ رو میں، تھوڑی دیر بعد ہمارا نکاح ہے، احد نے اب کی بات نرمی سے کہا۔ کیا مطلب؟ مجھے واپس جانا ہے، مرحا نے گھبراتے ہوئے کہا۔
روم میں جا، نکاح کے بعد میرے سامنے آنا۔ احد وہاں سے اٹھ کر باہر آ گیا۔ احد نے سوچا تھا کہ اگر میرا سچ میں بد کردار ہے تو وہ اسے جان سے مار دے گا، پر وہ پہلے اس لڑکی کی تلاش کر رہا تھا۔ احد نے میرا کے ایک فرینڈ کا پورا بایو ڈیٹا نکلوایا۔ میرا کا کوئی بھی میل فرینڈ نہیں تھا۔ اس نے اللہ کی قسم کھائی تھی۔ یقیناً اتنی بڑی قسم کھانے کے بعد جھوٹ تھوڑی نہ بولے گی۔ احد نے میرا کو کچھ عرصہ پہلے یونیورسٹی میں دیکھا تھا اور دیکھتے ہی اس کا اسیر ہو گیا۔ میرا عمر میں بھی احد سے بہت چھوٹی تھی۔ احد نے خود کو بہت روکا، پر دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس نے اسے میسج کر دیا۔ اس نے دوستی والی بات اس لیے کی تھی کہ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ میرا اسے ارے گرے کو دوست بناتی ہے کہ نہیں۔ احد نے سوچا تھا وہ پہلے میرا سے ایک دفعہ بات کر لے، پھر صبح ڈائریکٹ رشتہ بھیجے گا۔ احد نے میرا کو گن سے بہت زیادہ ڈرا دیا۔ احد نے میرا کو ڈرا کر اس سے نکاح کر لیا۔ اس نے میرا سے بولا تھا نکاح کر لو ورنہ جان سے مار دوں گا۔ میرا شیر علی، آپ کا نکاح احد میر شاہ سے سکہ رائے جو وقت کیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب نے میرا سے پوچھا۔ میرا نے گھبراتے ہوئے ہاں کر دی۔ اس نے دل سے احد کو قبول کیا تھا۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے احد سے پوچھا، جی قبول ہے؟ احد نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہاں اس وقت 6 لوگ موجود تھے، میرا، سمر، احد، مولوی صاحب اور احد کا ایک دوست اور ایک کام والی۔ نکاح ہو گیا۔ میرا سرخ دوپٹہ لے کر روم میں بیٹھی ہوئی تھی۔ احد نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ میرا نے اپنا ہاتھ پیچھا کر لیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے ہاتھ چھڑوانے کی؟ احد نے میرا کا منہ دبوچا۔ تم ہر بار اپنی حرکتوں سے مجھے غصہ دلاتی ہو، کیا ضرورت تھی جھوٹ بولنے کی؟ احد نے سخت لہجے میں کہا۔ میں نے سوچا تھا جھوٹ بول کر تم جیسے عذاب سے بچ جاؤں گی۔ میرا نے حقارت سے کہا، مجھ جیسا عذاب؟ احد نے اس کی بات دہرائی۔ اس کا لہجہ سخت تھا۔ اصل میں تم جیسی لڑکیاں جب تک ذلیل نہ ہو سکون سے نہیں بیٹھ سکتی۔ احد نے اب کی بار مسکراتے ہوئے کہا، تم جیسے مرد گن پوائنٹ پر نکاح کرتے ہیں، اس کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا؟ میرا نے استحضائیہ انداز میں مسکراتے ہوئے پوچھا۔ تم نے خود قبول کیا؟ احد نے بے پرواہی سے کہا۔ نہیں کیا، تم نے زبردستی کروایا۔ میرا نے منہ بناتے ہوئے کہا، میں نے تو مذاق میں بولا تھا چاند سے مار دوں گا، تم بھی نکاح ہی کرنا چاہتی تھی، اتنی اناج تھی تو کھا لیتی گولی، ایک گولی سے کون مرتا ہے؟ احد اب اسے مذاق میں تنگ کر رہا تھا۔ واہ، یہ بھی صحیح ہے۔ ہاں میں نے کیا ہے تمہیں قبول، پر تم ایک دن بھی میرے ساتھ سکون سے نہیں رہ سکو گے، میرا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ویسے تمہیں پتہ ہے غیرت مند مرد ایسے کام نہیں کرتے، رات کے اندھیرے میں کسی لڑکی کو اس کے گھر سے اٹھا کر لے آنا ذرا بھی غیرت مند ہونے کا ثبوت نہیں، میرا نے مسکراتے ہوئے کہا، پر اس کی مسکراہٹ احد کو آگ لگا گئی تھی۔ احد نے میرا کا بازو زور سے پکڑا۔ تم نے مجھے بے غیرت کہا؟ اس کا لہجہ انتہائی سخت اور غصے والا تھا۔ ایک پل کے لیے تو وہ بھی ڈر گئی۔ بہت جلدی سمجھ گیا، اس نے ایک بار پھر مسکراتے ہوئے کہا۔ ڈر رہی تھی پر باز نہیں آ رہی تھی۔ اس نے احد کی سخت گرفت سے اپنی کلائی آزاد کروائی۔ احد اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ احد اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر لیٹ گیا اور تھوڑی دیر بعد سو گیا۔ وہ اس لیے وہاں سے آیا تھا کیونکہ وہ غصے میں مرحا کو تکلیف دے رہا تھا۔ احد مرحا سے اچھا سلوک کرنا چاہتا تھا پر اس کے الفاظ احد کو تیش دلا گئے تھے۔ شاذل رات کو ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ وہ ابھی ایک پارٹی سے آ رہا تھا۔ ایک دم سے اس کے سامنے ایک لڑکی آئی۔ شاذل اگر ٹائم پر بریک نہ لگاتا تو اب تک وہ لڑکی اس کی گاڑی کے نیچے آ چکی تھی۔ شاذل غصے سے باہر آیا۔ اندھی ہو، نظر نہیں آتا؟ وہ لڑکی بغیر دوپٹے اور جوتے کے کہیں سے بھاگتی ہوئی آ رہی تھی۔ وہ کچھ نہیں بولی، بس خاموشی سے اس سے دیکھ رہی تھی۔ میں مرنا چاہتی تھی، تم نے بریک کیوں لگائی؟ اس لڑکی نے معصومیت سے کہا۔ لڑکی مرنے کے لیے اور بھی بہت سے طریقے ہیں، میری گاڑی کے نیچے آ کر مر کر میرے گلے کیوں پڑنا چاہتی ہو؟ شاذل نے سرد مہری سے کہا۔ تمہارے ماں باپ کدھر ہیں؟ لڑکی کی عمر تقریباً 19 سال تھی۔ اماں ابا اللہ میاں کے پاس ہیں، اس لڑکی نے نم آنکھوں کے ساتھ کہا۔ کوئی رشتہ دار نہیں ہے؟ اس وقت اس حال میں یہاں کیا کر رہی ہو؟ شاذل نے اس کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس لڑکی نے گھبراتے ہوئے کہا۔ تاکہ تمہیں واپس چھوڑ کے آ سکوں، اتنی رات کو ایسے سڑکوں پر پھرنا ٹھیک نہیں ہے۔ شاذل نے فکر مندی سے کہا۔ نہیں، مجھے نہیں واپس جانا، مجھے ماریں گے وہ کون؟ میں اپنے ماموں کے گھر میں رہتی ہوں، ان کا ایک بیٹا ہے حارث، اس نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی۔ وہ پہلے بھی مجھے ایسے تنگ کرتا تھا جب ماموں نہیں گھر ہوتے تھے۔ وہ میرے کمرے میں آیا، میں نے اس کے سر پر شیشے والا جگ مار دیا اور وہاں سے بھاگ گئی۔ میں نے اسے مار دیا، وہ مر گیا۔ مجھے پولیس کے پاس حوالے نہیں کرنا، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ وہ ہچکیوں سے روتے ہوئے سارا کارنامہ بتا رہی تھی جو وہ انجام دے کر آئی تھی۔ میں مرنا چاہتی ہوں، مجھے نہیں رہنا، میں اپنے ماما پاپا کے پاس جانا۔ وہ مجھے کیوں اکیلا چھوڑ گئے؟
شاذل خاموشی سے اس معصوم لڑکی کی دکھ سن رہا تھا کہ اس معصوم لڑکی کیسے بچے کی طرح روتے ہوئے اپنے سارے دکھ شاذل کو بتا رہی تھی اور وہ حیرت اور غصے سے سب سن رہا تھا۔ شاذل کو اس لڑکی پر بہت ترس آ رہا تھا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ شاذل نے نرمی سے پوچھا۔ گل رانا۔ مجھے پولیس کے پاس نہیں جانا، مجھے مار دو۔ گل رانا ایک دم سے بے ہوش ہو کر سڑک پر گر گئی۔ اس کے ریشم جیسے بال اس کے چہرے پر بکھر گئے۔ گل رانا، گل۔ شاذل نے گل رانا کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھایا۔ شاذل گل رانا کو گھر لے آیا۔ شاذل کی ماما سامنے ہی کھڑی تھی۔ غازیان صوفے پر بیٹھا تھا۔ بیٹا یہ بچی کون ہے؟ آئلہ بیگم نے حیرت سے پوچھا۔ ماما اس کو ہیلپ چاہیے تھی، یہ میری کار کے آگے آ گئی تھی۔ شاذل نے ساری بات بتائی۔ اس کے گھر والے کہاں ہیں؟ آپ کی بات سوال غازی کی طرف سے آیا تھا۔ اکیلی ہے، شاذل نے سنجیدگی سے کہا۔ بیٹا کسی یتیم خانے چھوڑاتے؟ آئلہ نے اپنی طرف سے مشورہ دیا۔ بعد میں چھوڑاؤں گا، اس ٹائم مجھے اس کو گھر لانا مناسب لگا، شاذل نے نارمل انداز میں کہا۔ وہ ابھی تک اس کی گود میں تھی، وہ اسے گود میں اٹھائے ان کے سوالات کے جواب دے رہا تھا۔ گل رانا بے ہوش تھی۔ بعض اوقات ہمدردیاں غلے بھی پڑ جاتی ہیں۔ غازیان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بھائی آپ غلط سمجھ رہے ہیں۔ شاذل نے غازی کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرا کر کہا۔ میں کچھ بھی نہیں سمجھ رہا، 1-2 دن کے اندر اندر تم اس کو واپس چھوڑو گے۔ غازی نے تھوڑے سرد لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے۔ شاذل نے مختصر جواب دیا اور اسے گیسٹ روم کی طرف لے کر بڑھ گیا۔ اس نے ڈاکٹر کو کال کی۔ گل رانا کے پاؤں سے خون نکل رہا تھا کیونکہ وہ جوتے کے بغیر بھاگی تھی۔ ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا۔ مجھے بچاؤ، مجھے نہیں جانا، حارث نہیں، پلیز چھوڑ دو مجھے۔ بابا، ماموں بچاؤ، مجھے نہیں مارو۔ گل رانا بے ہوشی میں یہ بول رہی تھی اور شاذل سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ کر سن رہا تھا۔ مہرماں کے بابا ہسپتال میں ہی تھے۔ ان کی طبیعت اچانک خراب ہوئی تھی، پر ڈاکٹرز نے جلدی سے ان کو سنبھال دیا۔ مہرماں اور نور بیگم شیر علی کے پاس بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد شیر علی بولے۔ شہوار آیا تھا، وہ نور بیگم کو بتا رہے تھے۔ وہ کیوں آیا تھا اور کیا بول کر گیا ہے؟ نور بیگم نے حیرت سے پوچھا۔ بول رہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میری ہر چیز پر قبضہ کر لے گا۔ مہر بیٹا وہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچاتا، میں چاہتا ہوں آپ شادی کر لیں۔ شیر علی نے فکر مندی سے کہا۔ پر بابا، مہرماں بولتے بولتے خاموش ہو گئی۔ مہر بیٹا، میرے حوالے واقعے کے بعد میں بہت زیادہ ڈر گیا ہوں، میں بہت کمزور انسان ہوں۔ وہ میرے سامنے میری بچی کو اٹھا کر لے گیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکا۔ شیر علی نے نم آنکھوں کے ساتھ اپنا دکھ بیان کیا۔ بابا میرا واپس آ جائے گی، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ مہربان نے کہا۔ آ جائے گی پر کون اس سے شادی کرے گا؟ 2 دن سے گھر نہیں آئی، اگر شہوار کو پتہ ہے مطلب سب کو پتہ ہے۔ شیر علی نے افسردہ سے لہجے میں کہا۔ وہ چہرے سے بہت پریشان لگ رہے تھے۔ نور بیگم بھی رو رہی تھی۔ وہ شخص اس کے سامنے ان کی بیٹی کو لے گیا، اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا کرے گا۔ پاپا سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ ہمت سے کام لیں اور جلدی سے ٹھیک ہو جائیں، شاید کل تک ڈاکٹرز آپ کو ڈسچارج کر دیں۔ مہربان نے ہلکا سا مسکرا کر کہا۔ ہم اس پر کیس کریں گے، کورٹ کی مدد لیں گے، عدالت میں تو سب برابر ہوتے ہیں۔ مہربان نے اپنی رائے پیش کی۔ شیر علی خاموش رہے، وہ عدالتی نظام سے اچھی طرح واقف تھے۔ احد صبح مرحا کے روم میں آیا، وہ اسے حلیہ میں سو رہی تھی، جیسے وہ رات کو چھوڑ کر گیا تھا۔ احد چلتا ہوا اس کے قریب آیا، اس کے بال کھلے تھے، کچھ بال اس کے چہرے پر بھی آئے تھے۔ احد نے اس کے چہرے سے بال ہٹائے، بہت غور سے وہ اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ اسے نرمی سے ہاتھ اس کی گال پر رکھا۔ مرحا، اٹھو میری جان۔ انتہائی نرم لہجہ تھا۔ مرحا کو کسی کا لمس اپنی گال پر محسوس ہوا۔ وہ ایک دم اٹھی۔ احد کو دیکھ کر وہ اچانک ڈر گئی۔ آپ ادھر کیا کر رہے ہیں؟ اس نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ نیچے آؤ، ناشتہ کرو، احد نے پیار سے کہا۔ نہیں کرنا، مجھے میرے گھر جانا ہے، مرحا نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ چھوڑ آؤں گا پر ایک بات یاد رکھنا، واپس ادھر ہی آؤ گی، احد نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ مرحا خاموش رہی، وہ بس سرد نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔